سردی کے موسم میں بچے اور بڑے دونوں کی صحت متاثر ہوتی ہے اور نزلہ زکام کی شکایت رہتی ہے۔ اس کے ساتھ بخار بھی رہتا ہے۔ یوں سردی کا پورا موسم بیماری میں گزر جاتا ہے۔ اگر ایسی صورتحال ہو، نزلہ زکام سے چھٹکارا پانا مشکل ہو جائے تو ہربل چائے بنا لیں۔ 1 کپ پانی بوائل کریں۔ جب پانی بوائل ہو جائے تو اس میں کالی مرچ پاؤڈر 1 چٹکی، دار چینی پاؤڈر 3 چٹکی اور شہد بڑا چمچ یعنی ٹیبل سپون 1 بڑا ٹیبل سپون شہد ملا کر ہربل چائے بنا لیں۔ یہ ہربل چائے دن میں 3 بار پی سکتے ہو۔ کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں